چل کے خود انہیں لینے کو آتے ہیں. قطار مواقب وہاں سجی خدمت میں زائرین کی رہتا ہے ہر کوئی. ہم کو دنیا کا طرفدار نہ ہونے دینا, صرف باتوں کا زیادہ نہ ہونے دینا. صدقہ شہزادی رقیہ کے بندھے ہاتھوں کا, ہم کو مشکل میں گرفتار نہ ہونے دینا.